حضرت علی رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے کہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے پانچ وصیتیں فرمائی. سب سے پہلی وصیت فرمائی اجلوا بالصلاۃ قبل الفوت. علی جب نماز کا وقت ہو جائے تو اس کے قضاء ہونے سے پہلے اس کو جلدی پڑھ لیا کرو. اجلوا بالتوبۃ قبل الموت کہ موت سے پہلے پہلے توبہ کر لو اگر کوئی گناہ ہو زندگی میں. پھر تیسری بات کہ اگر کوئی بندہ فوت ہو جائے تو تم اس کے کفن دفن میں جلدی کرو, دیر نہ کرو. اگر کوئی ریزن ہے تو الگ بات ہے, ورنہ بغیر کہ دیر کے اگر قرض ادا کرنا ہو تو قرض ادا کرنے میں جلدی کرو. بعض لوگ قرض تو لے لیتے ہیں لیکن واپس کرنا بھول جاتے ہیں, شریعت اس کو پسند نہیں کیا. بچے کی شادی میں جلدی کرو, یعنی بلا وجہ دیر نہیں کرنی چاہیے, بلکہ شادی جتنا جلدی ہو اتنا بہتر ہوتا ہے.